जय हिंद साथियों। रोज़ की तरह आज फिर जो नारा है सबको बुलंद करने की गुजारिश करेंगे हम। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जिंदाबाद, एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल फोर्सेस मुर्दाबाद। तो मैं आप सबका ओंकार जम्मू कश्मीर यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। मैं दीप सिंह, फाउंडर मेंबर नेशनल काउंसिल मेंबर आम आदमी पार्टी जम्मू से। तो आज हम जम्मू कश्मीर के सियासी हालात पर बात करेंगे। तो साथियों, जैसा कि आप सब जानते हैं, जम्मू कश्मीर जो कभी एक आज़ाद और बड़ी रियासत थी, जैसा भी था हालात के मुताबिक कई तकलीफ़ों के बावजूद लोग अमन अमान से रहते थे। कई कमियों के बावजूद डोगरा राज भी आज के मुकाबले में काफ़ी अच्छा रहा, ऐसे पुराने लोग कहते हैं, बताते हैं। 1947 में भारत की तकसीम के साथ साथ जम्मू कश्मीर को भी बदकिस्मती का सामना करना पड़ा और ये दो हिस्सों में बट गया। एक हिस्सा पीओके हो गया और दूसरे हिस्से को शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब और पंडित नेहरू जी की कोशिशों के बाद भारत के साथ जोड़ा गया, मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट होते हुए। ये अपने आप में उस वक्त की बहुत बड़ी कामयाब कोशिश थी जिसकी सराहना करनी पड़ेगी। वो अलग बात है कि आज मोदी सरकार और भाजपा वाले पंडित जवाहरलाल नेहरू को कोसते हैं आए दिन कि उन्होंने गलतियाँ करी। उन्हें गलतियाँ नहीं, वक्त की ज़रूरत थी और शेख अब्दुल्ला साहब के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात थे, जिस वजह से वो चीज़ें 370 आर्टिकल इंट्रोड्यूस करके भारत के साथ उसका इलाक़ किया गया। बाद में आप सब जानते हैं, एक लंबे अरसे तक नई दिल्ली की तरफ से थोपी गई टोलियां जम्मू कश्मीर को गवर्न करती रहीं, जो बाद में वो एनसी और पीडीपी की शक्ल में सामने आईं। इसमें कोई शक नहीं कि एनसी और पीडीपी ने मनमाने ढंग से वैली सेंट्रिक हुकूमतें चलाईं, जिसके नतीजे में जम्मू कश्मीर की ओवरऑल जो तरक्की थी वो मुमकिन नहीं हुई। बहुत से हिस्सों को जानबूझकर इग्नोर किया गया, जहाँ तक सरकारी नौकरियों और तकरीरों में भी नाइंसाफ़ी की गई, जिस वजह से रियासत के मुख्तलिफ़ तबकों में तालमेल की कमी रही। इस सारे खेल में कांग्रेस और भाजपा जैसी मरकज़ी पार्टियों का भी बहुत बड़ा रोल रहा। इनके लीडरों ने अपने अपने प्यादों की मार्फत माल पानी भी लेते रहे और गलत चीज़ों को बढ़ावा भी देते रहे। ये एक कड़वी सच्चाई है। मुकामी सियासी पार्टियां जैसे एनसी और पीडीपी ने कभी भी रियासत में तवाज़ुन बरकरार रखने की कोशिश नहीं की। लोगों को रियासत की हिस्ट्री और जोग्राफ़ी के बारे में आगाह करने पर कोई काम नहीं किया गया, जिसके नतीजे में भाजपा जैसी फ़िरका परस्त पार्टी ने हालात और वक्त का फ़ायदा उठाते हुए जम्मू कश्मीर को तबाह करने का प्रोग्राम अमल में लाया, जिसका खामियाजा आज रियासत के मुस्लिम, हिंदू, सिख और बौद्ध बुरी तरह से भुगत रहे हैं। तो एक नेशनल लेवल के एक्सपर्ट ने बहुत अरसा पहले कहा था, जम्मू कश्मीर अपनी तैयार की हुई बिजली और फ्रूट एक्सपोर्ट करने के साथ साथ टूरिज़्म को बढ़ावा देकर इतना खुशहाल हो सकता है कि शायद ही एशिया में इसका कोई मुकाबला कर सके। ये एक सच्चाई थी जिसको जानबूझ के हमारे रियासती हुक्मरानों ने और नई दिल्ली के हुक्मरानों ने जानबूझ के इसको इग्नोर किया। उसके पीछे क्या सियासी मकसद है, वो आज की बदहाली का ज़िम्मा इन्हीं लोगों के ऊपर जाता है। तो मगर हुआ क्या, जंगल कोड़ियों के भाव एनसी सरकार ने कटवा दिए। बिजली प्रोजेक्ट बगैर
ضروری شرطوں کے سینٹر کے حوالے کر دیے گئے، اور جس کا خمیازہ آج ہم بھگت رہے ہیں۔ جموں میں اس بھیشم گرمی کے موسم میں ان شیڈیولڈ پاور کٹس لوگوں کے ناک میں دم کر کے بیٹھے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی تکلیف کا لوگوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو ہارٹیکلچر اور ٹورزم پروموشن صرف وادی تک محدود کر دی گئی، کرپشن کے سارے ریکارڈ توڑ دیے گئے، خوشحالی کی ساری امیدوں پر پانی پھیر کے رکھ دیا گیا۔ این سی اور پی ڈی پی کی خود غرض اور لالچی سیاست کی وجہ سے جموں کے ڈوگرا لوگ فرقہ پرست بی جے پی کی گود میں جانے پر مجبور ہوئے۔ لداخ کے بودھ بھی سینٹر کی طرف جھکنے لگے۔ پونچھ راجوری کے لوگ گجر اور نان گجر کی لڑائی میں پھنس کے رہ گئے۔ ان سب حالات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرقہ پرست بی جے پی نے 5 سال میں اپنا کھیل کھیلا۔ تو ساتھیو، اس میں پچھلے 5 سال سے زیادہ عرصے میں بی جے پی سپانسرڈ ایل جی رجیم نے کون سے تیر چلائے سب کے سامنے ہیں۔ بہار یو پی کے بیوروکریٹس کے حوالے کر کے ریاست کو نوچنے کا دور شروع کروایا گیا، جس میں لوکل افسران یا تو کھوڈے لائن لگا دیے گئے یا پیادے بنا کے رکھ دیے گئے۔ ڈیجیٹلائزیشن کے نام پر لوگوں کو ایک نئی مصیبت میں جھونک دیا گیا، جس کے لیے نہ تو نوکرشاہی پوری طرح سے تیار تھی اور نہ ہی لوگ۔ آج لوگوں کو ڈیجیٹلائزیشن کے ہوتے ہوئے پیسے بھی دینے پڑتے ہیں اور دھکے بھی کھانے پڑتے ہیں۔ گورنمنٹ اسکول ایجوکیشن اوورال بدحالی کا سامنا کر رہی ہے۔ گورنمنٹ اسکولوں کا جو آلموسٹ ٹوٹل فیلئر سامنے آ چکا ہے، جبکہ پرائیویٹ اسکولوں پر آئے دن بے تکے قسم کے رائڈر لگائے جاتے ہیں اور پریشانیاں بڑھائی جا رہی ہیں۔ جموں ریجن میں ٹورزم اسپاٹس کو کتنا ڈیولپ کیا گیا کسی سے چھپا نہیں۔ جموں اور سری نگر شہروں کے 25% حصوں کا شنگار کر کے سمارٹ سٹی پروجیکٹ کے نام پر کتنی لوٹ مار ہوئی، اس کا اندازہ نہیں کر سکتے آپ۔ تو اس میں مہاراجہ کے دور میں ساتھیوں بنائے گئے واٹر چینلز کا برا حال بنا کے رکھ دیا گیا ہے، بلکہ تباہ کر دیا گیا ہے۔ کھیتی کرنے والوں کو بری طرح سے نراش کر دیا گیا ہے۔ اربن ان پلانڈ اربنائزیشن کی وجہ سے پورے جموں کشمیر میں نیوسنس جیسے حالات پیدا کر دیے گئے ہیں۔ میڈیکل کالجز کھول دیے گئے ہیں جن میں معیار نام کی چیزیں غائب ہیں، کوئی جواب دہی نہیں ہے، کوئی ایڈمنسٹریٹو کنٹرول نہیں ہے۔ ہیلتھ کیئر فرنٹ پر کوئی بھروسے مند ترقی نہیں کی گئی۔ آج بھی 80% لوگ ضرورت کی دوائی نہیں خرید سکتے۔ ریاست کے لوگوں کو نیند سے جاگنا ہوگا، بیدار ہونا ہوگا اور آپسی بھائی چارہ کو قائم رکھتے ہوئے اپنی نوجوان نسل کو ضروری تعلیم دیتے ہوئے ایماندار اور قابل سیاسی ڈھانچے کی تشکیل دینے پر کام کرنا ہوگا تاکہ اپنا حال اور فیوچر سدھارا جا سکے۔ موجودہ سیاسی پس منظر میں راہل گاندھی اور اروند کیجریوال 2 چہرے ہیں جن پر دیش امیدیں لگا کر دیکھ رہا ہے۔ راہل گاندھی لوگوں سے مل رہے ہیں، ان کی آواز بلند کر رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ کیجریوال صاحب نے باتیں کرنے کے بجائے کام کر کے پہلے دلی کے لوگوں کا من جیتا اور پھر پنجاب کا۔ ہمیں فخر ہے کیجریوال گورننس ماڈل آج پوری دنیا میں مشہور ہو چکا ہے۔ ہمارے بھارت کو، ہمارے جموں کشمیر کو اروند کیجریوال گورننس ماڈل کی ضرورت ہے۔ فری اور کوالٹی ایجوکیشن اور دوسرے سوشل ویلفیئر فرنٹ کی اسکیموں پر اگر کام ہوتا تو جموں کشمیر کی ترقی کو بھی یقینی بنایا جا سکتا تھا، مگر ساتھیوں ایسا ہوا نہیں۔ اروند کیجریوال جی، منیش سسودیا جی اور ستندر جین جی کو امید ہے
جو جعلی کیس فیک کیس مودی سرکار نے بنا کے ان کو اریسٹ کر رکھا ہے. امید ہے جلد انصاف ملے گا اور عام آدمی پارٹی ایک دفعہ پھر بھارت واسیوں کی خدمت میں ایکٹیو سرگرم ہوگی. جموں کشمیر کے لوگوں سے گزارش ہے کہ بی جے پی کے فرقہ پرست پروپیگنڈا سے بچیں اور کیجریوال صاحب پر بھروسہ کریں تاکہ آنے والی اسمبلی الیکشن میں عام آدمی پارٹی کو سپورٹ کری جائے، ووٹ دیے جائیں تاکہ جموں کشمیر کے لوگوں کو آئے دن کی مصیبتوں سے چھٹکارا ملے اور بھارت کو واقعی وکست دیش بنایا جا سکے. بہت بہت شکریہ.